السلام علیکم اپیک کرکٹ سٹار کی طرف سے ایک اور ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں ٹی ٹوینٹی کو بیٹسمنوں کا کھیل سمجھا جاتا ہے ٹی ٹوینٹی میں چکوں اور چوکوں کی بارش ہوتی ہے جبکہ بالروں کی خوب پٹائی ہوتی ہے اس لیے آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو پانچ ایسے بیٹسمن کے بارے میں بتائیں گے جنہوں نے اب تک پی ایس ایل کے تمام ایڈیشن میں سب سے زیادہ چکے لگائے ہیں وہ پانچ پلیئر کون سے ہیں اور کتنے چکے لگا چکے ہیں یہ سب آپ کو بتائیں گے آج کی ویڈیو میں لیکن اس سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت دیکھ سکیں تو جی دوستو ہم بات کر رہے تھے پانچ پلیئرز کے بارے میں جنہوں نے پی ایس ایل میں سب سے زیادہ چکے لگائے ہیں تو آئیے چلتے ہیں ان پانچ پلیئر کی طرف ان میں پہلا نام جو کہ پانچویں نمبر پر موجود کرن پولارڈ ہے جس نے 33 میچز میں 44 چکے لگائے ہیں اور پشاور زلمی کا حصہ تھے لیکن اس دفعہ نہیں کھیلے کیونکہ انہیں انجری ہوئی تھی جبکہ پہلے کراچی کنگ سے بھی کھیل چکا ہے چوتھے نمبر پر موجود اس لسٹ میں آصف علی جس نے 43 میچز کھیل کر 50 چکے لگائے ہیں اور اسلام آباد یونائٹڈ کی طرف سے کھیلتے ہیں تیسرے نمبر پر موجود لوک رونکی یہ بھی اسلام آباد کی طرف سے کھیلتے ہیں لوک رونکی نے 31 میچز میں 50 چکے لگائے ہیں جبکہ دوسرے نمبر پر موجود اس لسٹ میں کامران اکمل جو پشاور زلمی سے کھیلتے ہیں 56 میچز میں 77 چکے لگا چکا ہے اور کامران اکمل پی ایس ایل کا ٹاپ سکورر بھی ہے آل ایڈیشن میں جبکہ پہلے نمبر پر موجود شین واٹسن نے 46 میچز میں 81 چکے لگا چکا ہے گلیڈیٹر کی طرف سے کھیلتے ہیں جبکہ پہلے ایک سیزن اسلام آباد کی طرف سے بھی کھیلا ہے تو جی دوستو اگر ان میں آپ کا کوئی فیورٹ بیٹسمین ہے تو ان کے لئے ضرور ایک جملہ کمنٹ میں لکھ دیجئے اور ساتھ ہی چینل کو بھی سبسکرائب کیجئے شکریہ